नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। व्यूअर्स, लाइफ इज़ ब्यूटीफुल हमारे आज का ये टॉपिक है। मेरे बेसिकली चैनल का नाम भी यही है, लाइफ इज़ ब्यूटीफुल, ज़िंदगी खूबसूरत है। सबसे पहले तो शुरुआत इस चीज़ से करता हूँ कि लाइफ क्या है, ज़िंदगी क्या है और इसकी इब्तिदा कहाँ से हुई। व्यूअर्स, अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाने का इरादा फरमाया तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि ज़मीन पर जाओ और 7 किस्म की मट्टी मुख्तलिफ़ मकामात से जमा करके मेरे पास लाओ। तो फ़रिश्तों ने अल्लाह ताला का हुक्म माना और 7 किस्म की मट्टी जमा करके वो ले आए। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत से उस मट्टी का गाड़ा बनाया और उसमें अपनी कुदरत से फूंक मारी तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वजूद इंसान के रूप में हो गया। इस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जो विलादत है वो हुई। सूरह बकरा में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया कि ए पैगंबर, लोगों से उस वक्त का तज़किरा करो कि जब हमने फ़रिश्तों को कहा कि मैं ज़मीन पर अपना एक नाइब बनाने वाला हूँ। तो फ़रिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला से कहा कि ए बारी ताला, क्या तू ऐसे इंसान को पैदा करने की कुदरत रखता है या चाहत रखता है जो ज़मीन पे फितना व फ़साद बर्पा करे या खून रेज़ी करे। क्योंकि इंसान की फ़ितरत तो आप लोगों को व्यूअर्स पता ही है कि फितना फ़साद का जो है वो जड़ इंसान, लोगों को लड़वाना, खून रेज़ियाँ करना और धोखा दही, मकारियाँ, फ़रेबियाँ, ये सब इंसान की फ़ितरत में है। आप सब जानते हैं इस चीज़ को। तो उस वक्त फ़रिश्तों ने कहा कि या बारी ताला, तू अपना नाइब ऐसा पैदा करना चाहता है, क्या तू हम में से अपना नाइब नहीं चुन सकता कोई, जो फ़रिश्ते हर वक्त तेरी हमदो सना की तस्बीह और तक़दीस करते रहते हैं, हमारे में से नहीं तू चुन सकता ए परवरदिगार। तब अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें हुक्म फरमाया, ए फ़रिश्तों, कि जब जो चीज़ मैं इल्म जानता हूँ, जो इल्म मैं जानता हूँ वो तुम लोग नहीं जानते। तब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में ज़मीन व आसमान में जितनी भी चीज़ें थीं उन सब के नाम याद करवाए। तब उन्होंने फ़रिश्तों के रूबरू पेश किया और फ़रिश्तों को अल्लाह पाक ने हुक्म फरमाया कि ए फ़रिश्तों, अगर तुम लोग सच्चे हो तो मुझे इन तमाम चीज़ों के नाम बताओ। तो फ़रिश्ते बयान करने से कासिर रहे, क्योंकि उन्हें इतनी इल्म ही नहीं था, इतनी कुदरत ही नहीं थी उनके पास, और उनके पास सिर्फ़ उतना ही इल्म था जितना अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें अता फ़रमाया था अपनी कुदरत से। तब अल्लाह तबारक व तआला ने, क्योंकि वो फ़रिश्ते नहीं बता सके इल्म उसका, चीज़ों के बारे में ठीक तरह से नहीं बयान कर पाए, तब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ए आदम, तुम फ़रिश्तों को वो सारी चीज़ों के नाम बताओ जो हमने तुम्हें सिखाई हैं। तब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सारी चीज़ों के नाम फ़रिश्तों को बताए। तब अल्लाह तबारक व तआला ने फ़रिश्तों से पूछा कि क्या मैं इस चीज़ पर कुदरत नहीं रखता कि मैं ज़मीन व आसमान में जो पोशीदा राज हैं उनके बारे में इल्म रखता हूँ, तुम इस चीज़ को नहीं मानते। तब फ़रिश्तों ने जवाब दिया, बारी ताला, हम तेरी कुदरत से इनकारी नहीं हैं, हम सब जानते हैं तू बहुत ही बेहद, जिसकी कोई हद ही नहीं है इल्म की, तू बेहद इल्म वाला है, कुदरत वाला है, तू सब जानता है मालिक। तब अल्लाह तबारक व तआला ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया, और उस वक़्त वहाँ पे जिन भी मौजूद थे, इबलीस भी मौजूद था, शैतान जिसे कहा जाता है,
اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تینوں مخلوقات کو حکم دیا کہ اے فرشتوں، جنات اور ابلیس، آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، ان کے آگے جھکو۔ تو سوائے ابلیس کے فرشتے اور جنات جو اس وقت وہاں موجود تھے، وہ سب کے سب آدم علیہ السلام کے روبرو گر پڑے، یعنی کہ سجدہ ریز ہو گئے۔ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم بجا لائے اور آدم علیہ السلام کو انہوں نے سجدہ کیا، سوائے ابلیس کے۔ ابلیس، آپ سب لوگ جیسے کہ جانتے ہیں کہ ابلیس شیطان کو کہا جاتا ہے۔ شیطان کو اپنے اوپر، اپنی ذات کے اوپر کہ میں آگ سے پیدا کیا گیا ہوں اور فرشتے جو ہیں یہ میرے سے جو حیثیت میں یہ کم ہے، میں ان سے افضل ہوں۔ شیطان کے ذہن میں یہ غرور اور تکبر تھا، اسی وجہ سے اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ماننے سے انکار فرمایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بنا اور دھتکارا گیا، اور اللہ تعالیٰ نے اسے جنت سے نکال دیا۔ تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا علیہ السلام کو حکم دیا کہ تم لوگ جنت میں جاؤ، وہاں عیش و عشرت سے زندگی گزارو، میری ہر قسم کی نعمتیں وہاں کھاؤ پیو اور عیش سے رہو، جہاں تمہارا دل چاہے وہاں جاؤ، کھاؤ پیو تم، سوائے ایک درخت کے جس کا پھل کھانا تمہارے لیے نقصان دہ ہے۔ اگر تم نے اس کا پھل کھایا تو تم نقصان اٹھانے والوں میں شمار ہو جاؤ گے اور ہماری ناراضگی کا باعث بنو گے۔ شیطان نے بھی حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا علیہ السلام کو جنت میں بھی بہکایا، پھسلایا اور وہ درخت کا پھل کھانے پر انہیں مجبور کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں حکم دیا تھا کہ تم نے اس درخت کا پھل نہیں کھانا، جبکہ انہوں نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر وہ پھل کھایا اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں جنت سے بھی نکال دیا۔ تب وہ جنت سے ٹھکرائے جانے کے بعد، نکالے جانے کے بعد زمین پر آئے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے سراندیپ، سری لنکا کا شہر ہے، وہاں پہ اتارا، اور اماں حوا علیہ السلام کو عرب کے شہر جدہ میں اتارا گیا، یعنی کہ دونوں کو الگ الگ اتارا گیا، ایک ساتھ نہیں اتارا اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ تب حضرت آدم علیہ السلام تقریباً 200 سال گزرنے کے بعد عرب کی سرزمین پر ان کا گزر ہوا، یا وہاں پہ وہ گئے، تب ان کی ملاقات وہاں پہ حضرت اماں حوا علیہ السلام سے ہو گئی، یعنی کہ وہ دونوں وہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں کو ملا دیا۔ اس وقت حضرت آدم علیہ السلام کی عمر تقریباً 930 سال تھی۔ تو ویورز، یہ ایک زندگی کا تھوڑا سا انٹروڈکشن تھا کہ زندگی کی ابتدا کہاں سے ہوئی، کب حضرت آدم علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے، اور انہوں نے کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں جنت میں بھیجا، انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں جنت سے نکال دیا اور زمین پر بھیج دیا۔ تو ویورز، آپ یہاں پہ یہ جاننے کی کوشش کیجئے کہ فرشتوں کو اس بات کا علم تھا اس وقت جب انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ارشاد فرمایا کہ اے باری تعالیٰ، تو اپنے زمین پر ایسا نائب پیدا کرنا چاہتا ہے جو فتنہ فساد برپا کرے، خون ریزی کرے، یعنی کہ فرشتے بھی ایکچولی نوری مخلوق ہیں، فرشتے بھی، اور آپ سب یہ جانتے ہیں کہ نوری مخلوق انسان نہیں ہوتے وہ، لیکن انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے یہ معلوم ضرور تھا کہ انسان کس فطرت کا مالک ہے، فتن و فساد برپا کرنے والا، خون ریزیاں کرنے والا، دنگا فساد کرنے والا، مال ایک دوسرے کا حق مارنے والا، ناجائز یہ جو حرکتیں ہیں وہ کرنے والا۔ تو لہٰذا اس وقت بھی فرشتوں کو یہ علم تھا اس چیز کے بارے میں۔ تو ناظرین، یہ چھوٹا سا انٹروڈکشن تھا حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی کے مبارک کے متعلق کہ زندگی کی ابتدا کہاں سے ہوئی تھی۔ اس طریقے سے زندگی کی ابتدا ہوئی تھی زمین پر، اور ہم سب جو ہیں آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، اور حضرت آدم علیہ السلام کو ابو البشر کہا جاتا ہے، یعنی کہ ہم سب کے باپ ہیں وہ، اور قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا یہ۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
کمنٹ سیشن میں اگر آپ میرے سے کوئی کمنٹس کے متعلق کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں اس ویڈیو کے متعلق تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں. چینل پسند آیا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کر دیجئے تاکہ میری آنے والی نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ تعالیٰ میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا. حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکالا تھا تو وہ کتنے سال تک روتے رہے اور ان کی دعا کس طرح سے اللہ پاک نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور انہیں بخش دیا گیا. انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. نیکسٹ ویڈیو میں میری انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ضرور ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. انشاءاللہ تب تک آپ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.